like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। ईद उल अज़हा के पेश नज़र सरकारी गाइडलाइंस को मलहूज़ रखने की अपील करते हुए सिटी पुलिस कमिश्नर कमल पंत और अमीर शरीयत ने कुछ खुसूसी पैगामात रवाना किए हैं। चलिए जानते हैं ऊंची आवाज़ की इस खुसूसी रिपोर्ट में इन दोनों मुख्तदर शख्सियात के बयानात। सामईन किराम, मैं आप तमाम हजरात की खिदमत में ऊंची आवाज़ चैनल के ज़रिए ईद की मुबारकबादी पेश करता हूँ और इस बात को मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर देना ज़रूरी समझता हूँ कि ईद के दिन ईद की खुशियाँ ज़रूर मनाइए, लेकिन हुदूद में रहकर मनाइए। ऊंची आवाज़ माशाअल्लाह ये चैनल बहुत ही सही तरीक़े से सच्ची ख़बरें और बिल्कुल पक्की ख़बरें ये कौम की कानों तक पहुंचाती है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूं कि यह हज़रात इसमें कामयाब हैं। इसको और ज़्यादा तरक्की अता फ़रमाए और जिस ऊंची आवाज़ चैनल को जो लोग देखने वाले हैं, नाज़रीन हैं उनके उसके, मैं उनको भी मुबारकबाद देता हूं ईद उल अज़हा के मौके पर कि वो इस चैनल के ज़रिए जो भी ख़बरें शाये होती हैं और जो भी वाक़यात बयान किए जाते हैं, बताए जाते हैं, उसको आप हज़रात सुनते हैं और देखते हैं। बहुत ही मुबारक हो। मैं ईद उल अज़हा के मौके पर तमाम हज़रात की खिदमत में मुबारकबादी पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस ऊंची आवाज़ में ताकत व क़ुव्वत अता फ़रमाए और इसको और ज़्यादा ऊंचा से ऊंचा बनाए। इससे कबल भी बड़े जानवरों से मुताल्लिक़ कुछ हिदायत जारी की गई थी। लोग इसके बावजूद बड़े जानवर खरीद चुके हैं, पकड़ धकड़ का सिलसिला है। तो क्या पैगाम देना चाहेंगे मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र? बड़े जानवर यानी गाय और बैल के सिलसिले में हमने अर्ज़ किया था कि आप हज़रात इस सिलसिले में एहतियात फरमाएं, लेकिन बाद लोगों का ये शौक़ रहता है, वो शौक़ बहुत मुबारक कि शरीयत में चाहे गाय की क़ुरबानी दें, चाहे बैल की क़ुरबानी दें या भैंस की क़ुरबानी मुश्तरक तौर पर दें या इनफरादी तौर पर दें, और इसी तरह बकरों की क़ुरबानी, शरीयत में यह सब जायज़ है। जानवरों की क़ुरबानी के बारे में हमने यही कहा था कि पाकी सफाई का लिहाज रखें। बकरों को ज़बह किया जाता है, उनकी क़ुरबानी दी जाती है, तो पाकी सफाई का लिहाज रखें। खून रास्तों में बहने न पाए, गंदगी रास्तों में न डालें कि जिसकी वजह से लोगों को तकलीफ़ होती है। अगर गंदगी को रास्तों में डालेंगे और जो बोटी होती है जिसको, तो वो अगर उसको बाहर डाल देते हैं तो उसकी वजह से तकलीफ़ होती है और इज़ार आसानी से इस्लाम ने मना किया है। इस्लाम ने इसको पसंद नहीं फरमाया कि किसी दूसरे मुसलमान को, किसी दूसरे पड़ोस को या किसी दूसरे बरादरान वतन में से किसी को कोई भी तकलीफ़ पहुंचाना, ये इस्लाम में ममनू है, नाजायज़ है, हराम है। तो हम मुसलमान हैं, मोमिन हैं, तो इसलिए इस्लाम के क़वाइद और क़ानून और जो अहकाम हैं उस पर
اس کو بھی ہم ملحوظ رکھنا چاہیے، بلکہ اسی پر ہم کو عمل کرنا چاہیے۔ اس بنا پر عید کے دن جانور ذبح کرتے ہیں تو اس میں ذرا احتیاط برتیں کہ گندگی بالکل نہ ہونے پائے اور خون راستوں میں بہنے نہ پائے۔ اور اسی طرح قربانی کا ویڈیو پکڑ کر یا تصویر کھینچ کر بھی سوشل میڈیا میں اس کو عام نہ کریں۔ ایک تو یہ کہ اخلاص کے خلاف ہے کہ ہم کہیں کو عام کرتے ہیں۔ اب عید کا دن قریب آ رہا ہے تو عید کی نماز کے بارے میں یہ کہا گیا، آج کل کے حالات کے اعتبار سے حکومت کی جانب سے کہ نمازیں عیدگاہوں میں نہ پڑھیں۔ کثیر تعداد میں لوگ جمع ہوتے ہیں تو ان کے اپنے قول کے مطابق یہ مضر ہوتا ہے، بیماری پھیلنے کا امکان ہوتا ہے، تو اس بنا پر انہوں نے کہا کہ مسجدوں میں پڑھ لیں۔ ہم تو ظاہر بات ہے کہ عید کی نماز کو ہم ترک نہیں کریں گے، کوئی بھی قانون ہو، مسجدوں میں ہم پڑھیں گے۔ اب انہوں نے یہ کہا کہ مسجد میں 50% لوگ نماز پڑھیں گے۔ اس میں آگے پیچھے کی بات الگ ہے، بہرحال 50% کی بات کہی گئی ہے۔ مسجدوں میں پڑھیں گے، باہر میدانوں میں اور اسی طریقے سے عیدگاہوں میں، چوراہوں میں ہم ہرگز نماز نہ پڑھیں، عید کی نماز نہ پڑھیں۔ جہاں تک ہو سکے مسجدوں میں ادا کریں، اور مسجدوں میں آئیں گے اور عید کی نماز پڑھیں گے تو سماجی فاصلے کا لحاظ رکھیں اور ماسک پہن کر جائیں مسجدوں میں۔ اس کی بھی پابندی کرنا ضروری ہے۔ تو بہرحال میں آپ تمام حضرات کی خدمات عالیہ میں عید الاضحیٰ کی مبارکبادی پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اس عید کو ہم سب کے لیے سکون کا باعث بنائے، سعادت کا باعث بنائے۔ عید کی مبارکباد دیتے ہوئے ایک بات یہ صاف کرنا چاہتا ہوں کہ سرکار کی طرف سے کووڈ-19 کا جو ابھی پروٹوکول چل رہا ہے، ابھی آج کے جو جاری میں ہے، اس کے حساب سے اور جو امیر شریعت کی طرف سے بھی جو بیان آیا ہے اور جو ان کی طرف سے اعلان آیا ہے، اس میں کوئی بھی بقرعید کے دن پہ کسی طرح کی پبلک نماز نہیں، اس کی اجازت ہے، عیدگاہ میں بھی ہو چاہے باہر روڈ پہ یا کسی جگہ پبلک پلیس میں نہیں ہے۔ جتنا بھی مسجد کے اندر جس کووڈ پروٹوکول کے اندر اس کو کرنے کی گنجائش ہے، اسی حساب سے نماز کرنے کی اس میں اجازت ہے۔ تو اس لیے میں سب سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ عید کو کووڈ پروٹوکول 19 کو دھیان میں اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے ہی اس کو وہ فالو کریں، اسی حساب سے اس کا اس دن نماز ادا کریں گا۔ جو نیا جو گورنمنٹ کا آرڈر آیا ہے، اس نئے اعلان کے حساب سے، نئے آرڈر کے حساب سے ہی قربانی کو اور اس میں ذبح کا جو ہے اسی حساب سے چھوٹے جانور کا جو پرمیٹڈ کیٹیگری ہے اس پرمیٹڈ کیٹیگری سے ہی کیا جائے۔ اور باقی اس طرح سے امیر شریعت صاحب نے بھی اپنے اعلان میں اس کو صاف کر دیا ہے، اس طرح سے جس کا پرمیشن نہیں ہے اس طرح کا نہ کریں۔ ایسے کرنے میں ان کو جو کریں گے ان کو اس بات کو سمجھنا پڑے گا کہ اس کا الگ طرح کے دقتیں بھی آئیں گی اس میں، اور قانونی طرح سے بھی اس میں کارروائی ہونے کا اسکوپ رہتا ہے۔ تو اس لیے اچھے طریقے سے خوشی کے ماحول میں جو کووڈ-19 کو مانتے ہوئے اپنے جگہ میں ہی اس کو اپنے جگہ میں ہی عید کو منائیں اور نماز اپنے گھروں پہ ادا کریں، اور اس کے بعد میں کسی طرح سے بھی کوئی بھی پبلک میں کسی طرح کا پرابلم نہ ہوئے بنا آرام سے اس کو سیلیبریٹ کیا جائے۔ ناظرین، ہماری یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی ہمیں ضرور اطلاع کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک برابر پہنچے۔ شکریہ۔